बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में आजकल इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर के हवाले से एक बहुत बड़ा इशू बना हुआ है। मजहबी रुझान रखने वाले अफराद इसकी मुखालफत कर रहे हैं, जबकि लिबरल इसकी हमायत कर रहे हैं। दूसरी तरफ एक सियासी खेल भी खेला जा रहा है जिसका मकसद इमरान खान को दुनिया भर में बदनाम करवाना है। अगर आप ये पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको मंदिर की तामीर से मुतल्लिक जो अहम सवालात हैं उसके जवाबात मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जितनी भी लेटेस्ट खबरें और तज्ज़िये आपको बर वक्त पहुँचते रहें। जामिया अशरफिया के एक फ़तवे में इसकी मुखालफत की गई है। ये फतवा सोशल मीडिया पर भी ज़ेर बहस है और माजी में इस्लामाबाद की लाल मस्जिद से मुंसलिक रहने वाली शोहदा फाउंडेशन ने भी इसकी मुखालफत की है और इसकी तामीर के ख़िलाफ़ वो अदालत में भी चले गए हैं, जिसका इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फ़ैसला महफूज कर लिया है कि आया ये केस सुनने के काबिल है भी या नहीं। फाउंडेशन का कहना है कि मंदिर की तामीर के लिए सरकारी ज़मीन नहीं दी जा सकती। जामिया हफ्सा की प्रिंसिपल उम्मे एहसान ने भी इसकी मुखालफत की है। उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद किसी नए मंदिर की इजाज़त नहीं देता। हुकूमत का ये इक़दाम शरीयत के ख़िलाफ़ है, क्योंकि अगर कोई पुराना शहर है जहाँ पहले से ही हिंदू और मुसलमान रह रहे हैं और जो पहले ही से मंदिर कायम हो तो ऐसे मंदिरों को काम करने की इजाज़त दी जा सकती है और वहाँ पर इबादत भी हो सकती है। लेकिन हुकूमत एक इस्लामी रियासत नए मंदिर की तामीर नहीं कर सकती। हमने पहले भी इसके ख़िलाफ़ एहतजाज रिकॉर्ड कराया है और हम अब भी इसकी मुखालफत कर रहे हैं। जबकि जावेद अहमद गामदी का इस हवाले से कहना है कि पाकिस्तान एक कौमी रियासत है। इस असूल पर बनाई गई है कौमी रियासत कि ख़ास जो खित्ते के जो लोग हैं उनको बराबर का शरीक रखा जाए, उनके साथ बराबर का सलूक किया जाए और जब वो बराबर के शहरी हैं तो हुकूमत भी सब की नुमाइंदा है, सब शहरियों की वो हुकूमत है, वो सबसे टैक्स लेती है। इसलिए हर एक के हकूक़ की पासदारी इस हुकूमत की ज़िम्मेदारी है और सरज़मीन अर्ब पर कोई मुस्तकिल इबादतगाह नहीं हो सकती, आर्जी ज़रूर हो सकती है, ये उनका कहना है। जबकि जो मजहबी तबकात की जो मुनाफ़कत करार दे रहे हैं काफ़ी लोग इसको, उसमें लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले तरक्की पसंद दानिश्वर फ़ारूक तारिक का कहना है कि हमारे मौलवी पूरी दुनिया में मस्जिदें बना रहे हैं और यहाँ वो अक़लियतों को दबा कर रखना चाहते हैं। ये मुनाफ़कत नहीं तो और क्या है कि यूरोप में तो मौलवी मकामी हुकूमतों से मस्जिद और मदरसे की तामीर के लिए फ़ंडिंग ले रहे हैं। पूरे यूरोप और दूसरे गैर मुस्लिम ममालिक में मसाजिद तामीर कर रहे हैं और यहाँ एक मंदिर की तामीर होने पर शोर मचा रहे हैं। हम इस तामीर को मस्बत समझते हैं और जो मौलवी इसकी मुखालफत करके अपनी सियासत चमका रहे हैं हम इनकी मज़म्मत करते हैं। 2017 में 4 कनाल के करीब ये अराज़ी मंदिर कम्युनिटी सेंटर या शमशान घाट के लिए हिंदुओं की कम्युनिटी को अलाट की गई थी। वज़ीर मजहबी अमूर और पुलिस की स्पेशल ब्रांच के अलावा इस्लामाबाद की ज़िली इंतज़ामिया की सिफारिशात की रोशनी में हिंदू बरादरी की दरख्वास्त को मंजूर करते हुए इन्हें इस्लामाबाद के सेक्टर H92 में मंदिर कम्प्लेक्स की तामीर के लिए ये प्लाट अलॉट किया गया था और इससे इनकी कीमत भी वसूल नहीं की गई थी। ये प्लाट 33 साल की लीज़ पर दिया गया है, जिसमें लगातार इतने ही अरसे के लिए दोबारा तोसी हो सकती है। सेक्टर H92 में मसीह बरादरी के अलावा पारसियों और भाई फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाली बरादरियों के लिए भी जगह मुख्तस की गई है और प्लाट अलाट करने के हवाले से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है इसके मुताबिक इस जगह पर मंदिर के अलावा शमशान घाट और कम्युनिटी सेंटर भी तामीर होना था। हुकूमत ने मंदिर के लिए फ़ंडिंग के मामले पर इस्लामी नज़रियाती कौंसल से सिफारिशात मांग ली हैं। उन सिफारिशात की रोशनी में फ़ैसला किया जाएगा। जबकि इस्लामाबाद के जो इंतज़ामी इदारे कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इसने मंदिर के लिए जो मुख्तलिफ अराज़ी के गिर्द एहतियाती चार दीवारी की तामीर पर ये कह के रुकवा दिया है कि तामीराती नक्शे की मंजूरी तक किसी भी अराज़ी पर कोई तामीराती सरगर्मी कानूनन नहीं हो सकती। चुनांचे हिंदू पंचायत ने इजाज़त मिलने तक चार दीवारी की तामीर रोक दी है। बेसिकली हुआ ये है कि यहाँ पे कहा यह जाता है कि उनके पास पैसे नहीं थे। जब जैसे ही ऐलान किया इमरान खान ने तो उन्होंने कहा कि चलो हम जो चंदे का पैसा है उससे एक बुनियादी तामीर शुरू करते हैं, उसके बाद जब पैसे आ जाएंगे तो उसके बाद इसके बुनियादी दूसरा जो स्ट्रक्चर है उस पर काम हो जाएगा। उसके लिए उन्होंने नक्शा पास नहीं करवाया और नक्शा पास ना होने की वजह से कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी ने उसकी जो तामीर है वो आर्जी तौर पे रोक दी है। जबकि ये मामला जैसे ही आया अखबारों के अंदर तो उसके बाद इसको एक मजहबी रंग दे दिया गया है और अब ये तो
اس پہ ہم بات کریں گے کہ مذہب کیا کہتا ہے اس حوالے سے۔ مفتی راغب نعیمی نے کہا ہے کہ مندر کی تعمیر میں سرکاری پیسہ استعمال نہیں ہو سکتا، تاہم ہندو برادری اپنے سرمایے سے قطع اراضی خرید کے مندر تعمیر کر سکتی ہے۔ اب یہ معاملہ حکومت نے اسلامی نظریاتی کونسل کو ہم نے آپ کو بتایا کہ بھجوا دیا ہے۔ پنجاب اسمبلی کے جو اسپیکر ہیں جناب چودھری پرویز الہی بھی بحث میں کود پڑے۔ انہوں نے کہا کہ 2 ہاتھ مزید آ کے انہوں نے کہا کہ اسلامی ملک کے دارالحکومت میں مندر کی تعمیر ریاست مدینہ کی روح کے خلاف ہے، صرف پرانے مندر بحال کیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب میں وزیر اعلیٰ تھا تو کٹاس راج کا جو مندر ہے اس کی بحالی کے لیے میں نے گرانٹ بھی دی تھی، لیکن نیا مندر نہیں بنا سکتے۔ آل پاکستان ہندو رائٹس موومنٹ کے جو سروے ہیں اس کے مطابق تقسیم پاکستان جب تقسیم ہند ہوا تھا اس وقت موجودہ پاکستان کی آبادی تقریباً 3.5 کروڑ تھی، جبکہ اس وقت 428 کے قریب مندر آباد تھے۔ 73 برس کے دوران 20 کو چھوڑ کے باقی تمام مندر گوداموں، گھروں، دفاتر، تعلیم گاہوں اور دوسری چیزوں میں وہ تقسیم ہو چکے ہیں، اور اس کے اندر وہ ایک طرح سے ان کا سٹرکچر ہی چینج ہو گیا ہے۔ ملک میں اس وقت ہندو آبادی 40 لاکھ کے لگ بھگ ہے۔ اس 40 لاکھ کے لیے سندھ میں 11، پنجاب میں 4، بلوچستان میں 3 اور خیبر پختونخوا میں 2 مندر فعال ہیں۔ دبئی میں 1958 میں ایک کمرشل عمارت کی چھت پر مندر قائم تھا۔ ابھی 2 برس پہلے متحدہ عرب امارات کی حکومت نے ابو ظہبی میں 27 ایکڑ رقبہ سوامی نارائن مندر کی تعمیر کے لیے عطیہ کیا ہے، اور حکومتی سرپرستی میں اس کی تعمیر تقریباً جو ہے نا کمپلیٹ ہونے والی ہے۔ ابھی بھی اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں مختلف اقلیتوں کے لیے سینٹرز کام کر رہے ہیں، جن میں آغا خانیوں کے سینٹرز ہیں، اس کے علاوہ ڈپلومیٹک انکلیو میں بدھ مت کے لیے بھی عبادت گاہیں بنائی گئی ہیں۔ اسلام آباد کے سیکٹر I-8 میں بہائی فرقے سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے بھی کمیونٹی سینٹر بنائے گئے ہیں۔ روزنامہ جنگ میں منصور آفاقی نے بہت ہی بولڈ کالم لکھا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اطلاعات کے مطابق شدید مخالفت کے بعد اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کا کام روک دیا گیا ہے۔ حیرت ہے کہ سعودی عرب میں کلیسا کی تعمیر کی بات پر تو کسی عالم دین نے معمولی سی سرگوشی بھی نہ کی اور نہ ہی اس کی مخالفت کی، اور متحدہ عرب امارات میں خطے کے سب سے بڑے مندر کا سنگ بنیاد رکھا گیا تو کسی کے ماتھے پر شکن نہیں آئی۔ باقی مسلم ممالک میں بھی مندر تعمیر ہوتے رہتے ہیں۔ مندر کی تعمیر کا معاملہ کبھی قابل ذکر سمجھا ہی نہیں گیا، اور مسلمانوں نے بر صغیر پر ایک طویل عرصہ تک حکومت کی، یہاں مندر بنتے رہے، حتیٰ کہ اورنگزیب عالمگیر جیسے نیک اور انتہائی مذہبی بادشاہ نے بھی مندروں کی تعمیر پر کوئی پابندی نہ لگائی، بلکہ بر صغیر کے معروف صوفی بزرگ میاں میر نے سکھوں کی دعوت پر لاہور سے امرتسر جا کر گولڈن ٹیمپل کا سنگ بنیاد رکھا تھا، اور محمود غزنوی جنہیں بت شکن کے نام سے یاد کرتے ہیں، انہوں نے صرف سومناتھ کا مندر گرایا تھا، باقی کسی مندر کو کچھ نہیں کہا گیا۔ اس کے گرانے کی بھی یہ وجہ تھی کہ وہ مندر سادہ لو ہندوؤں کے قریب کے ساتھ ایک فریب اور ایک دھوکہ تھا۔ وہاں دیواروں پر بڑے بڑے مقناطیس لگا دیے گئے تھے، اور درمیان میں سونے کے بت کو ہوا میں معلق کر دیا گیا تھا، اور اسے بتوں کا کرشمہ قرار دیا گیا تھا۔ فتح مکہ کے وقت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو بتوں سے پاک کیا تھا۔ لوگوں نے جو اپنے اپنے بت خانے بنائے ہوئے تھے انہیں کچھ نہیں کہا گیا تھا۔ صحابہ کرام تو دوسروں کی عبادت گاہوں کا اتنا خیال کرتے تھے کہ جب جناب حضرت عمر فاروق کو یروشلم میں نماز کے وقت پادریوں نے مشورہ دیا کہ وہ چرچ میں نماز پڑھ لیں تو انہوں نے صرف اس لیے اجتناب کیا کہ میرے بعد مسلمان کہیں اسے مسجد میں نہ بدل دیں، اور چرچ سے کچھ فاصلے پر جا کر نماز ادا کی۔ مسلم لیگ نون کی طرف سے پنجاب اسمبلی میں اس مندر کی تعمیر کے خلاف قرارداد جمع کرا دی گئی ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ زمین ہندو برادری کو نون لیگ کے دور حکومت میں ہی دی گئی تھی۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اگر دباؤ میں آ کر حکومت نے مندر کی تعمیر کو رکوا دیا تو دنیا میں عمران خان کے خلاف بھرپور انداز میں پروپیگنڈا کیا جائے گا کہ وہ مذہبی انتہا پسند بن چکے ہیں، وہ طالبان کے حامی رہے ہیں، انہوں نے اسامہ بن لادن کو شہید قرار دے دیا، اور اب مندر کی تعمیر کو بھی رکوا دیا گیا ہے۔ کچھ لوگوں کو اس بات کا بھی دکھ ہے کہ مساجد کی تعمیر کے لیے تو حکومت رقم فراہم نہیں کرتی، مگر مندر کی تعمیر کے لیے رقم فراہم کر دی جاتی ہے۔ آج ہم نے پاکستان میں نئے مندروں کی تعمیر پر پابندی لگا دی تو پھر انڈیا کو مساجد کی تعمیر پر پابندی لگانے سے کون روک سکتا ہے؟ وہاں پہلے ہی مودی حکومت کی پالیسیوں نے مسلمانوں کی زندگی اجیرن کر رکھی ہے۔ اگر ہم نے یہاں ہندو کمیونٹی کو اس کے حقوق نہ دیے تو بھارت کے ساتھ کس منہ سے وہاں کی مسلم آبادی کے حقوق کی بات کریں گے؟ یہ کہنا ہے منصور آفاقی کا، میں نے اپنی طرف سے اس میں کچھ نہیں کہا، کیونکہ میں اس
سمجھتا ہوں کہ میری یہ بھی اوقات نہیں ہے، نہ ہی میرا اتنا علم ہے کہ میں اس معاملے پہ کوئی بحث کروں، لیکن اتنا میں ضرور سمجھتا ہوں کہ اس معاملے کا حل علماء بیٹھ کر حکومت کے ساتھ نکال سکتے ہیں، اور یہ پاکستان اور اسلام کے مفاد میں بہتر ہے۔ اگر اس معاملے کو ہم کنٹروورشل کریں گے، پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہسائی ہوگی اور ہم اپنے دین کو بھی نقصان پہنچا بیٹھیں گے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے گی تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، اپنے دوستوں، عزیز و اقارب اور ہمسایوں کا خاص خیال رکھیے گا۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔